अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। कराची में दिल दहला देने वाला अफसोसनाक वाकया पेश आया है। ये खूबसूरत नौजवान जो तस्वीर आपको अपनी स्क्रीन पर नजर आ रही है, ये बिल्कुल एक खूबसूरत नौजवान है। इस नौजवान को एक बला की खूबसूरत है, बला की प्यारी लड़की है। हम ऐसे कह लेते हैं कि नौजवान हसीना उसके चक्कर में आ जाता है और एट द एंड खंजर के वार पर वार करके इसको कत्ल कर दिया जाता है। इस लड़के से इसी की सगी बड़ी दो बहनें हैं जो अभी बयानी बाकी हैं, यानी कि अनमैरिड हैं। उनकी भी शादी करनी है इस लड़के ने, और ये घर की सारी जिम्मेदारी, शादी ब्याह, रोजी रोटी, ये सारी जिम्मेदारी इसी नौजवान लड़के पर है। वालदा ने रो रो कर सारी हकीकत बताई है, जो मैं आपके आगे आज के व्लॉग में रखूंगी भी। कैसे प्लानिंग की और फिर कैसे मेरे बेटे को कत्ल किया गया, इस केस में वजह अनात क्या है, मैं ये तो आपको बताऊंगी भी। लेकिन इसके साथ साथ जो जुमला मेरे कानों में गूंज रहा है, लगातार गूंज रहा है, वो मैं जरूर आपसे शेयर करूंगी। और वो जुमला ये है कि वालदा ये कहती हैं, ये मेरा बेटा नहीं था, ये मेरा दरख्त था। इस घने दरख्त की छांव में हम बैठते थे। इन जालिमों ने हमसे हमारी छांव छीनकर हमें तपती धूप में गलने सड़ने के लिए, तपने के लिए फेंक दिया है। ये जुमला बड़ा तकलीफ देता है, और हर वो माँ जो बेटे को जन्म दे चुकी है वो समझ सकती है कि बेटे की छांव क्या है। और फिर ऐसा बेटा जो कमाता है, जो घर पे खर्चा देता है। खैर, डिटेल की तरफ आते हैं। कराची में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है उरंगी टाउन में। लड़का जिसका मैं जिक्र कर रही हूँ 18 साल का है, उम्र है 18 साल, और नाम है इस खूबसूरत लड़के का उजैर। उजैर जो है वो 5 बहन भाई हैं। उजैर से बड़ी 2 बहनें हैं, फिर तीसरे नंबर पर उजैर आता है, फिर उजैर के बाद आगे इससे छोटे 2 भाई हैं। मीन्स क्या हम कहेंगे कि 3 भाई और 2 बहनें। उजैर के वालिद साहब का नाम है फहीम, और फहीम साहब पेशा के लिहाज से एक वेल्डर हैं। ये किसी की दुकान पर वेल्डिंग का काम करते हैं और वहां से अपनी उजरत लेते हैं। जितना काम करते हैं उतनी दिहाड़ी मिलती है। खिड़कियां, दरवाजे, वेल्डिंग का जो भी काम है वो फहीम साहब करते हैं। उजैर ने तालीम मैट्रिक तक हासिल की। वसाइल तो थे नहीं, बाप के पास पैसे इतने थे नहीं कि वो फीसें देता उजैर की। मैट्रिक के बाद उजैर ने एक बड़ी बेहतरीन किस्म की गारमेंट्स की शॉप थी, वहां पर एज अ सेल्स बॉय जॉब शुरू की। और सेल्स बॉय की जॉब से जो पैसे आते थे, जो उजरत आती थी, जो तनख्वाह आती थी, उससे घर का दाल दलिया गलता था। अब इस घर में 2 लोगों की कमाई आती है, एक बाप की जो वेल्डिंग का काम करते हैं और एक उजैर की, और उसी पर पूरा घर पलता है। वालदा जो ज्यादातर मीडियोकर या वो फैमिलीज जो जरा हैंड टू माउथ हैं, वहां पर क्या होता है, माएं जो होती है ना, वो थोड़े थोड़े पैसे जमा करने लग जाती हैं कि मेरी बच्ची जवान होगी तो ये जो जमा की हुई कमेटी कह लें, पैसे कह लें, ये मैं बच्ची की शादी पे लगा दूंगी। तो वालिदा क्या करती है, वालिदा पैसे जमा कर रही हैं थोड़े बेटियों की शादी के लिए। उजैर दिखने में बहुत खूबसूरत है, उजैर की हाइट शाइट भी बड़ी प्यारी है, उजैर ने दाढ़ी भी बड़ी खदशात अच्छे रखे हुए हैं, बालों की कटिंग बहुत प्यारी करवाई हुई है, और हाइट शाइट भी अच्छी है इसकी। तो उजैर चूंकि खूबसूरत है, तो उजैर अपनी खूबसूरती से एक बड़ा भरपूर फायदा उठाता है। वो क्या करता है कि टिकटॉक के ऊपर अपना एक अकाउंट बनाता है और वहां पर अपने प्यारे प्यारे से टिकटॉक्स जो हैं वो अपलोड करता है, पोस्ट करता है, और वो टिकटॉक्स बड़े वायरल होते हैं। लोग कहते हैं बड़ा प्यारा लड़का है भाई, बड़ा प्यारा लगता है, बड़ी अच्छी बॉडी लैंग्वेज देता है, बड़ा खूबसूरत दिखता है। अब ये टिकटॉक के चक्कर में जो कि बहुत वायरल होती है इसकी टिकटॉक्स, इसका अकाउंट, बड़े अच्छे फॉलोअर्स हैं इसके, एक लड़की जिंदगी में आ गई। कैसे, ये सब मैं आपको बताऊंगी। लड़की का नाम है कायनात। कायनात भी उसी कॉलोनी में कोई 1 से 1.5 गली छोड़कर रहती है, और वहीं पर रहता है उजैर 1 से 1.5 गली छोड़ के, यानी मोहल्ला एक ही है, 1 गली का डिस्टेंस है। कायनात को अक्सर औकात, हमारी ये एआई की सेंस है कि जब आप किसी वीडियो को जरा डिटेल से देखते हैं तो फिर आपको उसी की वीडियोस बार बार दिखने लगती हैं। एआई की सेंस है, आईटी की सेंस है, बैकग्राउंड सेंसर से काम करते हैं। अब जब ये इसके टिकटॉक्स को देखती है, इसको अच्छा लगता है, यानी टाइम उस पर लगता है, तो फिर वही टिकटॉक्स बार बार इसके आगे आती हैं और आखिरकार ये उसको लाइक करने लगती है। टिकटॉक्स को कायनात लाइक पे लाइक कर रही है, उजैर वीडियोस डाल रहे हैं बार बार, और एक दिन अचानक से कायनात उसी गारमेंट्स की शॉप पर कपड़े लेने के लिए जाती है जहां पर उजैर एज अ सेल्स बॉय काम कर रहा होता है। जैसे ही उजैर की तरफ नजर पड़ती है, कहती है ओहो आप तो उजैर हैं। कहता है बिल्कुल मैं उजैर हूँ। आप वही हैं जो टिकटॉक्स बनाते हैं। जी मैं वही हूँ। आप वही हैं जिन्होंने बाइक पे भी टिकटॉक बनाया।
بالکل میں وہی ہوں. گپ شپ ہو گئی, آپ مجھے اپنا نمبر دے دیں. عزیر نمبر دے دیتا ہے, نمبر سیو کرتی ہے, کہتی ہے اچھا چلیں پھر بات ہو. اس کے بعد گڈ مارننگ, گڈ آفٹرنون, گڈ نائٹ اور چٹ چیٹ اور گپ شپ شروع. اچھا جی, گپ شپ جب شروع ہو جاتی ہے ان کی آپس میں تو کچھ دنوں کے بعد کائنات بڑی بلنٹ سی لڑکی ہے, بڑی بولڈ لڑکی ہے. کائنات سیدھا عزیر کو اظہار کر دیتی ہے, عزیر میں تمہیں پسند کرتی ہوں, مجھے تم بڑے اچھے لگتے ہو. تو عزیر کیا کہتا ہے؟ عزیر کہتا ہے اگر تم مجھے اتنا ہی پسند کرتی ہو تو چلو مجھے بھی قبول ہے, تم بھی بہت اچھی لڑکی ہو. خیر ایکسیپٹنس ہو گئی, اوکے ڈن, دوستی ڈن. اب اگر ہم کمپیریزن کریں کائنات کا اور ہم کمپیریزن کریں عزیر کا, تو جو عزیر ہے وہ کائنات میں اتنا انوالو نہیں ہے جتنی کائنات انوالو ہے, پسند کرتی ہے. یعنی عزیر سے 2 3 4 5 قدم آگے ہے. پھنسایا بھی اسی نے, معاملات بھی اسی کے. کچھ ماہ گزر گئے اس گپ شپ کو. اس کے بعد کائنات نے کہا عزیر میں اب تم سے الگ نہیں رہ سکتی, میرے گھر رشتہ بھیجو, ہم شادی کرتے ہیں اور اپنی زندگی شروع کرتے ہیں. عزیر کہتا ہے کیسی باتیں کرتی ہو کائنات, میں تو صرف 18 سال کا ہوں, ابھی میری شادی کی عمر نہیں ہے, میں سیٹل نہیں ہوں, مجھ سے بڑی میری 2 باجیاں ہیں, میری 2 بہنیں ہیں, پہلے ان کی شادی ہوگی پھر اس کے بعد کہیں میری باری آئے گی. وہ ابھی تو میری شادی کا دور دور ذکر نہیں ہے, تم کہہ رہی ہو رشتہ بھیجو. کہتی ہے یہ نہیں ہو سکتا, مجھے رشتہ بھیجو, اسی میں بہتری ہے. اور پھر اس کو فورس کرنے لگتی ہے, اتنا فورس کرتی ہے کہ عزیر تنگ پڑنے لگ جاتا ہے, یہ پیچھے ہی پڑ گئی. ایٹ دی اینڈ کیا ہوتا ہے, عزیر اوائڈ کرنے لگتا ہے. کائنات کو سمجھ آ جاتی ہے کہ ڈسٹینس کریٹ کر رہا ہے. کہتی ہے تم مجھ سے پیچھے چھڑوا رہے ہو نا, تم جان کے ڈیلے کرتے ہو نا مجھ سے ملنا, مجھے میسج کرنا, تو یاد رکھنا تمہاری جان ایسے نہیں چھوٹنی اور تم اس طرح مجھ سے بچ بھی نہیں پاؤ گے. میں کیا کروں گی, میں مروا دوں گی تمہیں, کسی اور کے قابل بھی نہیں چھوڑوں گی. وہ کہتا ہے یہ کس طرح کی فضول باتیں, فوراً بلاک. اچھا جی, اب میں آ رہی ہوں وقوع کے اوپر. وقوع کچھ اس طرح سے ہے کہ کائنات دوپہر کے ٹائم میسج کرتی ہے عزیر کو کسی اور نمبر سے. عزیر جھگڑے اپنی جگہ پہ, تم فوراً آؤ میری گلی میں نے تمہیں دیکھنا ہے, اور بس میں نے تمہیں دیکھنا ہے تو دیکھنا ہے, اور ابھی کے ابھی آؤ. اپنے نمبر سے تو یہ بلاک کر چکا تھا, تو کسی اور کے نمبر سے اس نے میسج کیا. اب کہتا ہے اچھا چلو میں کھانا کھا کے آتا ہوں. پھر عزیر کھانا کھاتا ہے, اپنے 2 دوستوں کو لیتا ہے, اور اسی گلی میں کائنات کے گھر کے باہر گزر ہی رہا ہوتا ہے کہ این اسی ٹائم کائنات کے والد نکل آتے ہیں اندر سے باہر. کہتے ہیں اوئے تم ادھر کیا کر رہے ہو بھائی, میرے گھر کے آگے, میرے گھر میں جوان بچی ہے, تم ادھر تانکا جھانکی کرنے آئے ہو. کیا کرتے ہیں, خنجر پکڑتے ہیں, در پہ وار پہ وار, وار پہ وار, وار پہ وار کرتے ہیں عزیر کے اوپر. پاس دونوں دوست کھڑے ہوئے ہیں, فوراً آگے کو لپکے عزیر کو بچانے کے لیے. تو والد نے کہا کہ تمہارا بھی یہی حال کروں گا اگر ایک قدم آگے آئے تو دفع ہو جاؤ یہاں سے. لڑکے ڈرے اور الٹی دوڑ لگائی, اور لگائی عزیر کے گھر کی جانب. عزیر کے گھر گئے اور فوراً دروازہ کھٹکھٹا کے کہا ماں جی وہ عزیر کو خنجر مار رہے ہیں, بچا لو بچا لو. کدھر خنجر مار رہے ہیں بھائی, وہ تو کھانا کھا کے گیا آرام سے اپنی دکان پہ. نہیں ماں جی وہ اس کو خنجر مارے, میرے ساتھ چلیں, جلدی آئیں جلدی آئیں. فوراً عزیر کے پاس جانے لگے. اب آگے کیا ہوتا ہے, جا کر دیکھتے ہیں کہ عزیر جو ہے اس کو اتنے خنجر مارے ہیں کہ وہ بے ہوش ہو کے پورا جسم جو ہے وہ خون میں لت پت بے ہوش پڑا ہے. اب یہ آگے جا کے دیکھتی ہے عزیر اٹھو, عزیر اٹھے. ظاہر ہے ماں ہے, تو ماں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہو کیا گیا ہے, اچانک سے قیامت آ گئی ہے. وہاں کے لوگ فوراً سے ریسکیو کو کال کرتے ہیں, پولیس کو کال کرتے ہیں. پولیس کی نفری موقع پر آ جاتی ہے, ریسکیو والے آ جاتے ہیں, اس کو اٹھاتے ہیں, گاڑی میں ڈالتے ہیں اور فوراً سے ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں. عباسی شہید ہسپتال کا نام ہے جی, جہاں پر لے کر جاتے ہیں. ڈاکٹرز کہتے ہیں سارے پیچھے ہٹ جاؤ. ایگزامینیشن سٹارٹ ہو جاتا ہے. جیسے ہی ڈاکٹرز ایگزامن کرتے ہیں, معائنہ کرتے ہیں, ڈاکٹرز کہتے ہیں ہم معذرت ہی کر سکتے ہیں آپ سے, یہاں پر آنے سے پہلے اس کی جان نکل چکی ہے. اب عزیر کی جو والدہ ہے یا عزیر کی جو بہنیں ہیں, جو فیملی ہے, ان کو کچھ نہیں پتا کہ باہر ہو کیا رہا ہے, بناوا کیا ہے عزیر کے ساتھ, یہ لڑکی کون ہے, کیا چکر ہے. اب جو عزیر کے 2 دوست تھے موقع پر بھی اور اس کے بیسٹیز تھے, وہ سارا کچھ والدہ کو بھی بتاتے ہیں, اس کی بہنوں کو بھی بتاتے ہیں کہ کس کس طرح سے کائنات نے ٹک ٹاک کے ذریعے سے عزیر کو پھنسایا, چیٹ کیا, پھر اس کے بعد شادی کے لیے فورس کیا, اور پھر ابھی گھر کے باہر بلوا کے قتل کر دیا. متعلقہ پولیس اسٹیشن میں ایک مقدمہ درج کیا جاتا ہے 302 کا, جس کا مدعی بنتا ہے عزیر کا والد فہیم. یہ جو ساری کی ساری ڈیٹیل جو سٹیٹمنٹ میں نے آپ کو بتائی ہے نا, یہ ہمیں بتائی ہے عزیر کی والدہ نے کہ کیا کچھ ہوتا رہا. اب یہاں پر جو عزیر کی والدہ ہیں, جنہوں نے یہ کہا تھا کہ میرا درخت چھین لیا, میرے درخت کی چھاؤں چھین لی, ہمیں تپتی دھوپ میں پھینک دیا, وہی ماں رو رو کر کہتی ہے کائنات نے خود میرے بیٹے سے عشق لڑایا, میرے بیٹے کو پھنسایا,
ٹک ٹاک کے ذریعے سے. پھر اس کو بلایا جان بوجھ کے گھر کے آگے, آؤ میں نے تمہیں دیکھنا ہے. اندر سے باپ نکلا اور غیرت کے نام پر میرے بیٹے کو قتل کر دیا, غیرت کے نام پر اپنی بیٹی کو بھی تو قتل کرتا. تو کائنات کے گھر کے دروازے پر لگے ہوئے تالے آج تک, اور تمام ملزم فرار ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ پولیس ان فرار ملزمان کو, ان مفرور ملزمان کو گرفتار کتنے دنوں میں کرتی ہے. کیا کوئی بھی لڑکی لڑکے کو پھنسائے, وہ نہ پھنسے, وہ ہاتھ پکڑے, لڑکی بازو کھینچے اور نہ کھچوائے تو پکڑو اور اس کو قتل کرا دو غیرت کے نام پر. یہ کون سا اندھا قانون ہے؟ جنگل کا قانون ہے بھائی. تو ہر وہ لڑکی جو غلط استعمال کرتی ہے اپنی عورت ہونے کا, عورت کارڈ کا استعمال کرتی ہے, اس کے خلاف قانون کیا کہتا ہے؟ اس پر بھی لیجسلیشن کی اشد ضرورت ہے. تھینک یو.